السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. مباد محترم ناظرین اکرام, آج کے نشست کا موضوع ہے کئی جانیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان. کس نے کہا تھا, کب کہا تھا, آئیے ذرا اس صحابی کو یاد کر لیں. عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, روم کے بادشاہ نے ان کو پکڑ لیا, ان کے ساتھیوں کو بھی پکڑ لیا. کتنی تکلیفیں ہوئی, مال کا لالچ دیا, پھر اسی طرح عہدے کی لالچ دی, ڈرایا دھمکایا, لیکن وہ لالچ میں بھی نہ آئے, ڈرے بھی نہیں, خوف بھی نہ کھائے. کیا کہا, آئیے سنیں. سیر عالم نوبلا جل نمبر 2 صفحہ نمبر 11 ترجمہ نمبر 2. روم کے بادشاہ نے لالچ دی, کہا حل لک انت تنصر و اوتی کا نصف ملکی, اگر آپ عیسائی بن جاؤ تو ہم آپ کو اپنا آدھا ملک دے دیں گے, ہم جتنے کے بادشاہ ہیں آدھا ہم آپ کو دے دیں گے, بس اسلام کو چھوڑ دو اور کرسچن بن جاؤ. میں بتانا چاہتا ہوں بہت سارے مسلمانوں نے اسلام کو چھوڑ دیا, مال کی لالچ میں آ گئے, کرسچن بن گئے, اپنا دھرم چھوڑ دیا. کیا جواب دیا عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, کہا لو آتیتنی جمیع ماتم لکو و جمیع ملک العرب ما رجعت عن دین محمد طرف عین, تم جتنی بادشاہت کے مالک ہو مالک ہو, یہاں تک کہ تمام ملک عرب بھی تم لے لو اور تم مجھے دے دو, میں پلک جھپکنے تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے الگ نہیں ہو سکتا. کیا محبت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. پھر اس کے بعد ان کو سولی پر لٹکا دیا گیا, تو جیسے سولی پر لٹکے تو رونے لگے, کہا ماں اب کا کیوں رو رہے ہو, وہ سمجھ رہا تھا کہ شاید کہ ڈر گئے اس لیے رو رہے ہیں, تو کہا نیچے اتارو. انہوں نے کہا میں سولی پر لٹکنے سے نہیں ڈرتا ہوں بلکہ ڈرتا ہوں کیا, ہی نفس واحدہ تلقى الساعة فتذهب فكنت اشتهي ان يكون بعد شعر انفس تلقى في النار في الله, میرے پاس ایک جان ہے وہ جان ابھی چلی جائے گی, میں تو چاہتا ہوں کئی جانیں مجھے ملے اور میں تمام جانوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کر دوں. یہ ہے عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بادشاہ نے دیکھا کہ یہ آدمی اب پگھلے گا نہیں, تو کہا کم سے کم میری پیشانی کو تو بوسہ دے دو, لیکن شرط یہ ہے. عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے تمام ساتھیوں کو چھوڑنا پڑے گا. تو اس طریقے سے عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا, اس کی پیشانی پر بوسہ دے دیا اور اس کے بعد تمام مسلمان ساتھیوں کو چھوڑا کر لے آئے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا, پورا واقعہ جب انہوں نے سنا تو اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور کہا حق علی کل مسلم ان یقبل راس ابن حذافہ وانا ابدا فقبل راسہ, ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ عبداللہ بن حذافہ سہمی کے سر کو بوسہ دے, میں پہل کرتا ہوں, اور انہوں نے ان کے سر کا بوسہ لے لیا. تو یہ تھے عبداللہ بن حذافہ سہمی, جنہوں نے کہا کئی جانیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کر سکتا ہوں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے ہٹ نہیں سکتا. ناظرین کرام, ہم میں سے جو لوگ اسلام کو چھوڑ دیے ہیں انہیں سوچنا چاہیے, ایسے واقعات کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو حوصلہ ملے گا. اللہ تعالی ہم لوگوں کا خاتمہ ایمان پر کرے, آمین. ناظرین کرام, اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں, لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں, اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں, مدد کریں تاکہ ہم اس جیسے پروگرام بنا سکیں. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں. ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.